سبحان اللہ جس کی جانب بھی محمد کا اشارہ ہوگا آج پہ اس کے مقدر کا ستارہ ہوگا آج پہ اس کے مقدر کا ستارہ ہوگا اور جس کو مل جائے گی خیرات رسول اکرم جس کو مل جائے گی خیرات رسول اکرم عمر بھر شان سے اس کا بھی گزارا ہوگا عمر بھر شان سے اس کا بھی گزارا ہوگا اور ان کی امت بھلا جائے گی جہنم کیسے ان کی امت بھلا جائے گی جہنم کیسے رحم والے ہیں نبی کیسے گوارا ہوگا رحم والے ہیں نبی کیسے گوارا ہوگا اور نعت سرکار اے محور تو ہمیشہ کہنا نعت سرکار اے محور تو ہمیشہ کہنا حشر میں نعت بھی بخشش کا بہانہ ہوگا حشر میں نعت بھی بخشش کا بہانہ ہوگا آج کا جلسہ تاریخی انقلابی انفرادی جلسہ تو نہیں کہیے بلکہ ملی قومی مذہبی جلسہ کہہ سکتے ہیں جہاں بہت سارے پیغامات کو اپنے دامن میں نشورے ہوا ہے آج کی جلسے میں جتنے علماء ہیں سبھی قابل فخر ہیں لیکن آج سبھوں کے سروں کے تاج تاج الفقہا ممتاز العلماء محبوب الاتقیاء وارث جبہ شیر خدا بلو باغیس بلو باغیس سیدہ زہرہ عطائے حضرت حسنین کریمین حضرت شاہ سید گلزار ملت کی آمد آمد کے شور ہے انقریب وہ حسین چہرہ آپ دیکھیں گے جن کے دیکھنے کے بعد آپ کو کہنا پڑے گا اے ماشاءاللہ مسکرا کر بولو سبحان اللہ اب آجئے میں شہر سمستی پور کی ایک عظیم شخصیت آبرو و سنیت پاسمان علم نبویہ شیر رضا وائز خوشدہ حافظ احادیث کثیرہ تاجدار الفاظ و معانی عالم ربانی حضرت علامہ مولانا محمد غلام جیلانی صاحب قبلہ برکاتی کا روح پرور انقلاب افروز استقبال کیا جائے پورا مجمع انوار مصطفیٰ کے شامیانے میں بیٹھا ہے دونوں ہاتھ فضاؤں میں لہرا کر اپنی زندگی کا مظاہرہ کرے بولے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت انوار مصطفیٰ کانفرنس جلسہ دستار بندی آمد حضور گلزار ملت علامہ غلام جیلانی صاحب قبلہ برکاتی وائس تیرے بیان میں وہ تازگی ملے علم و ادب شعور ملے آگہی ملے دندہ شکن ہو عظمتے سرکار کا دشمن الفاظ میں حقائق کی وہ پختگی ملے مثال مصطفیٰ کوئی آئے ہائے ہائے واہ مثال انور ہو نہیں سکتا
زندہ باد زندہ باد کیا لہجہ ہے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سیدی کہ اکبر ہو نہیں سکتا سزا صداقت میں کوئی سیدی کہ اکبر ہو نہیں سکتا مگر آل محمد کے بہت عمدہ مگر آل محمد کے بڑا بڑا ہو سکتا مگر آل محمد کے بڑا بڑا ہو مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا ستارہ لا کی چمکے مہیں یہ انور ہو نہیں سکتا کیا شان کیا مقام ہے آل